بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم نالج گیٹ کے ویورز، میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر و عافیت سے ہوں گے۔ نالج گیٹ کے ویورز، خواب میں جن کو دیکھنا۔ عام جن کی تعبیر امور دنیا کے لحاظ سے سازشی لوگوں سے کی جاتی ہے، مگر نیک اور صاحب علم بولنے والے پہچانے جانے والے کی تعبیر مذکورہ تعبیر سے مختلف ہے۔ کسی نے خواب دیکھا کہ وہ جن بن گیا تو تعبیر یہ ہے کہ وہ اپنی سازش میں مضبوط ہوگا۔ خواب میں جن کو اپنے گھر کے قریب کھڑا دیکھنا نقصان کی علامت ہے، یا تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب پر نظر ادا کرنا واجب ہے یا دلیل رسوائی ہے۔ کسی نے خواب دیکھا کہ اس کے گھر میں جن داخل ہو کر کچھ عمل کر رہے ہیں تو تعبیر ہے کہ اس کے گھر میں دشمن اور چور داخل ہوں گے جو اس کو تکلیف پہنچائیں گے۔ کسی نے دیکھا کہ جن قرآن پڑھ رہا ہے یا پڑھا رہا ہے، یا کوئی شخص جن سے پڑھ رہا ہے تو دلیل ہے کہ ریاست ولایت کی دولت سے سرفراز ہوگا۔ خواب میں جنوں کی مصاحبت اہل سفر اور اہل اسرار کے قربت کی دلیل ہے۔